अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से हिसाब अल नमाज के जरिए। आखिरी सबक यानी सबक नंबर 20 में आप सबको खुश आमदीद। सबसे पहले कुछ सवालात हम पिछले सबाक से देख लेते हैं। तर्जमा कीजिए। अर रजीम चैट बॉक्स में लिखिए क्या जवाब होगा। अर रजीम। जी आमना बिल्कुल ठीक लिखा आपने। अर रजीम। शमीम अख्तर साइमा रेहाना जी बिल्कुल ठीक। सी यानी धुतकारा हुआ। इजा जा आ का मतलब इजा जा आ। जी मरियम ने भी ठीक लिखा था। इजा जा आ। जी रेहाना आमना साइमा अलीना जी बिल्कुल ठीक। जब आ जाए। शमीम अख्तर मरियम जी बिल्कुल ठीक। जिदनी। जी अलीना आमना शमीम अख्तर साइमा जी बिल्कुल ठीक। रेहाना बिल्कुल ठीक। चलें जी अब हम बढ़ते हैं आज के सबक की तरफ। आज के सबक में हमने क्योंकि हमारा टारगेट पिछले सबक में मुकम्मल हो गया था, आज के सबक में हम देखेंगे कि हमने जो अभी तक पढ़ा है, जो हमने एक दावा किया था 50% से ज्यादा अल्फाज, उसको हम कुरान मजीद की आयत पे अप्लाई करके देखेंगे कि ये हमारा जो दावा है ये किस हद तक ठीक है। ग्रामर में सरफे सगीर यानी शॉर्टेबल्स पढ़ेंगे और आखिर में नुक्ता तालीम होगा। क्योंकि हमारे अल्फाज मुकम्मल हो चुके हैं इसलिए हम आज अल्फाज की तादाद हमें नहीं बताने की जरूरत, क्योंकि हम सबक नंबर 19 के अख्ताम तक हम 232 अल्फाज सीख चुके हैं, जो कुरान में 41,111 बार है। जी साइमा आपने हैंड रेज किया हुआ, कुछ बात करना चाह रही हैं? वो कल आपने जो कहा था कि वो सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका जी जी। नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता वो मैं ये नस्तगफिरुक। जो दरमियान में हम टाइम होता है अच्छा ना 30 सेकंड का, उसमें इंशाल्लाह करवाऊंगी, ठीक है। अच्छा अच्छा, चलो उसमें कुछ चीजें मुझे पूछनी है। ओके। जी जी उस वक्त करते हैं हम उसको डिस्कस, ठीक है। चल अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक्चुअली कोर्स मुकम्मल कर लिया है, क्योंकि हमारे जो अल्फाज थे वो हमने 232 अल्फाज वो सीख लिए हैं। इंशाल्लाह इस सबक में हम आपको बताएंगे कि आपने माशाल्लाह कुरान के 50 अल्फाज कैसे सीख लिए हैं और उनको किस तरह से हम अप्लाई करके देखेंगे। सबसे पहले हम सूरह बकरा की इब्तदाई 5 आयात को ले लेते हैं। कुरान मजीद पढ़ने से पहले हमेशा आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम जरूर पढ़ा करें। बिस्मिल्लाह पढ़नी जरूरी है, लेकिन अगर बिस्मिल्लाह स्किप भी हो जाती है तो इतना मसला नहीं है, लेकिन आउज़ बिल्लाह पढ़नी बहुत जरूरी है। बिस्मिल्लाह बेसिकली पढ़ी जाती है बरकत के लिए, तो कुरान मजीद तो खुद एक बरकत बाबरकत चीज है। तो लेकिन आउज़ बिल्लाह हमने पढ़नी है शैतान की पनाह, शैतान से पनाह मांगने के लिए, तो वो बहुत जरूरी है, क्योंकि जब भी आप कुरान सीखने या पढ़ने का इरादा करेंगे शैतान आपको जरूर बहकाने आएगा। अलिफ लाम मीम, ये तो हरूफ मुकत्तात है, हम सब जानते हैं कि इनका जो ये अल्लाह ताला को ही इनका मतलब पता है। और कुरान मजीद में इस तरह से जो भी अल्फाज आते हैं उनको हम हरूफ मुकत्तात कहते हैं, और उनको अलग अलग ही पढ़ा जाता है और उनके मीनिंग हम अल्लाह ताला ही बेहतर जानते हैं। अलिफ लाम मीम जालिकल किताबु ला रैब फीही हुदल लिल मुत्तकीन। अब आप मुझे इसमें से काउंट करके बताएं। आप लोग माइक ऑन कर सकते हैं, आज हमारा जो सबक है वो इस तरह का है कि आप दरमियान में कहीं भी माइक ऑन करके जवाब दे सकते हैं। इसमें से आप मुझे काउंट करके बताएं कितने अल्फाज हैं जो हमें आते हैं। सभी आते हैं इंशाल्लाह। नहीं नहीं, जो हमने इस सभी। कोर्स में पढ़े हैं, जो हमने इस कोर्स में पढ़े हैं वो वाले। वैसे तो जालिका अल्हम्दुलिल्लाह। किताब ला रैब रैब ई नहीं आता है फिर। किताब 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 जालिका। आता है, ला जालिका होता है, ला ला भी आता है। हाँ जी। रैब रैब का पता नहीं क्या होता ना। अच्छा,
فی بھی آتا ہے، ہی بھی ہو گیا، ہدن بھی آ گیا، للمتقین، متقین آلموسٹ کا نام سبھی آتے ہیں، ایک نہیں آ رہا جیسے ریپ ریپ جی، اس کورس ریپ میں ہم نے کا دو مطلب الفاظ ان میں سے نہیں پڑھے ہوئے، ایک ریپ اور ایک متقین المتقین آتا، تو المتقین کا تو ہمیں مطلب آتا ہے کیونکہ وہ اردو میں بھی اسی طرح سے استعمال متقین ہوتا کا ہے، اس طرح۔ لیکن المتقین اور ریپ دو لفظ ہے جو ہم نے اس کورس میں نہیں پڑھے، باقی الحمدللہ ہم نے سارے الفاظ اس کورس میں پڑھے ہوئے ہیں، یعنی آلموسٹ 80% الفاظ جو ہیں وہ ہمیں آتے ہیں، ہم نے 50% کی بات کی تھی، ابھی ہم نے پہلی دو آیات لی ہیں، اس میں سے ایک آیت تو ظاہر ہے وہ حروف مقطعات ہے، اس کو تو ہم ڈسکس ہی نہیں کرتے، باقی جو پہلی آیت ہے اس میں ہمیں آلموسٹ 80%، یعنی ہم نے تو بات کی تھی 50% کی، لیکن 80% الفاظ ہمیں آتے ہیں۔ دیکھیں، ذالکا آتا ہے، اچھا ذالکا کا مطلب ہم نے پڑھا تھا وہ، ٹھیک ہے، یہاں پر یہ لکھا گیا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ با محاورہ ترجمہ کرنے کے لیے صرف یہ لکھا گیا ہے، بیسیکلی یہ ہوتا ہے یہ وہی کتاب ہے، تو اس لیے ذالکا وہ کتاب ہے بھی ٹھیک ہے، لیکن یہاں پہ اردو کی کتاب، اردو کے اس میں خوبصورتی کے لیے یہاں پہ ذالکا کا مطلب یہ لکھا گیا ہے، بیسیکلی آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں کہ یہ وہی کتاب ہے، ٹھیک ہے۔ الکتابو کتاب ہے، اچھا الکتابو اسم فعل حرف میں سے کیا ہے؟ اسم اسم، حال کون ہے سا نا، اسم ہے؟ اس سے اسم معرفہ، اسم معرفہ، اچھا واحد جمع ہے؟ واحد واحد ہے، واحد ہے، کتب کتاب، اس کی جمع ہے، کتب جمع اس کی، ٹھیک ہے۔ کتب ذالک الکتابو یہ کتاب، لا نہیں، ہمیں لا کا مطلب بھی ہمیں پتہ نہیں، ریبا کا ہم نے نہیں پڑھا ہوا، اس کو ہم فی الحال چھوڑ دیتے، ابھی ہم دیکھتے ہیں اس کا ترجمہ۔ فی ہی، فی اور ہی دونوں کا پتہ ہے، فی ہی اس میں، ٹھیک ہے، اب کیونکہ کتاب کی بات ہو رہی ہے، یہ وہی کتاب ہے، تو اس میں ہدن ہدایت ہے، ہدایت، ٹھیک ہے۔ للمتقین لی لیے، اور متقین کا ہمیں مطلب ہم نے لیجیے یہاں ویسے پتا ہے لیکن ہم نے یہاں نہیں متقین، پڑھا، ٹھیک ہے۔ اب جب ہم اس کو باقی الفاظ لیں گے، یہ دیکھیں، اب ریڈ کوڈڈ الفاظ وہ ہیں جو ہمیں آتے ہیں، اور بلو وہ ہیں جو ہمیں نہیں آتے، دیکھیں کتنے کم الفاظ ہیں جو ہمیں نہیں آتے، الف لام میم یہ تو کسی کو بھی نہیں پتا، ٹھیک ہے۔ ریب کہتے ہیں شک کو، اور المتقین متقی، متقیوں کی جمع، متقی کی جمع متقیوں، ٹھیک ہے، اردو میں بھی متقین کا لفظ استعمال ہوتا ہے، لیکن متقیوں بھی لکھا جاتا ہے، یعنی یہ کتاب نہیں ہے کوئی شک اس میں، ہدایت ہے کس کے لیے؟ متقین کے لیے۔ یہ تھی سورہ بقرہ کی دوسری آیت۔ اب ہم لیتے ہیں تیسری آیت، الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون، الذین پڑھا ہوا ہے ہم نے؟ جی ہاں، الذی اور الذی پڑا ہوا ہے نا، الذی بھی الذین اللہ زینہ صراط اللہ جو زینہ میں پڑھا تھا پہلے نا سے ہم نے، پڑھا تھا مجھے اللہ لگتا زینہ جمع ہے، اللہ زی اس کی جمع ہے، واحد ہے، جی اور اللہ زینہ جمع ہے، صراط اللہ زینہ سے ہم یاد رکھ سکتے ہیں، اللہ زینہ وہ لوگ جو، ٹھیک ہے۔ اب ہے یؤمنون، اب یؤمنون کا جو شروع والا یا ہے وہ ہمیں بتا رہا ہے کہ یہ فعل ہے فعل مضارع، اور فعل فعل مضارع، مضارع، اور آخر کا وانون ہمیں بتا رہا ہے یہ کیا ہے؟ جمع ہے، یعنی جب جمع ہے، یؤمنون ہم نے پڑھا نہیں ہے اس کورس میں، لیکن ہمیں اس کے بارے میں ایک بات یہ پتا ہے کہ وہ فعل ہے، فعل مضارع ہے، جمع ہے، اور غائب ہے، یہ والا اشارہ ہے نا، غائب ہے، ہمیں اس کا اشارہ پتا ہے، مطلب اگر ہمیں نہیں بھی پتا تو ہمیں اس کے بارے میں کچھ چیزیں پتا ہیں، ٹھیک ہے۔ بالغیب دو ٹکڑے ہوں گے، بی اور الغیب، بی کا مطلب ہمیں پتا ہے، ہاں، غیب ایک نیا لفظ ہے، ساتھ، ٹھیک ہے۔ فعل، وا اور یقیمونا، اب اچھا یہ یقیمونا جو ہے نا یہ تھوڑا سا ڈفرنٹ ہے، لیکن یہ بھی مضارع، یہ ہم اس کورس میں پڑھنے والے سے ملتا جلتا نہیں ہے، لیکن انشاءاللہ کسی ٹو میں پڑھیں گے یہ، تو یقیمونا جو ہے یہ بھی فعل مضارع ہے، اور جمع ہے، اور غائب ہے، ٹھیک ہے، یقیمونا، اس کا بھی ہمیں مطلب نہیں پتا، لیکن ہمیں یہ پتا ہے کہ یہ فعل مضارع ہے، ٹھیک ہے، اس کے بارے میں کچھ باتیں پتا ہے۔ الصلاۃ، الصلاۃ الصلاۃ خیر من النوم، جی بھی ہاں پڑھا ہے، نماز، جی ہاں جی، پڑھا ٹھیک ہے پڑھا ہوا ہے ہم نے۔ نماز، ومما و من ما، تین تین ٹکڑے ہوں ٹکڑے گے، ہیں نا، اور یہ مما بھی ہم نے ایک جگہ پڑھا تھا، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مما جو ہے وہ من اور ما سے جڑ کے بنتا ہے، ٹھیک ہے نا، من اور ما سے جڑ کر مما بنتا ہے، وا اور من سے ما جو، ٹھیک ہے۔ جو اب اگلا لفظ آ گیا رزقنا، رزقنا یہ اشارہ ہے اس کا، رزقنا، ٹھیک ہے۔ رازقہ کا ہم نے
اس میں وہ نہیں پڑا ہوا، مطلب نہیں پڑا ہوا، فیل نہیں پڑا ہوا، لیکن رازق کا سے بھی ہم اس کو یاد کر سکتے ہیں کیونکہ یہ مصدر ہے، ٹھیک ہے؟ رازق، رزق ہم نے نہیں پڑھا لیکن نہ اور ہم نے پڑھا ہوا ہے، رزق نہ، یعنی جو بھی بات ہو رہی ہے وہ ہم اور ہم انہیں، ان دو چیزوں کے لیے بات ہو رہی ہے۔ ینفقونا پھر وہی آ گیا کہ فعل مضارع ہے، غائب ہے، جمع ہے، مطلب نہیں پتا لیکن ہم انشاءاللہ دیکھ لیں گے۔ اب اس میں جو ہے نا، آپ دیکھیں، ایک دو تین چار پانچ چھ سات، سات الفاظ آتے ہیں، یعنی اس میں بھی آلموسٹ ہمارے 50% سے تو زائد ہی ہیں الفاظ جو ہمیں آتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اتنے نہیں آتے جتنے میں پہلی آیت میں آتے تھے، لیکن پھر بھی کافی حد تک ہمیں آدھے الفاظ تو آتے ہیں۔ 50% کا مطلب بھی یہ نہیں ہے کہ آپ کو آدھا قرآن پاک آ گیا، نہیں، آپ جو بھی پڑھیں گے ان میں سے آپ کو آدھے الفاظ آلموسٹ آتے ہوں گے، باقیوں کو آپ انشاءاللہ آگے کی سیکھیں گے اور اس کو پڑھنے کی اور سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ اب ہم اس کا ترجمہ دیکھتے ہیں، ریڈ کوڈڈ ہمیں آتے ہیں، یہ دیکھیں، مما، من اور ماں سے مل کر بنا، اور ان کا لفظی ترجمہ بھی کرتے ہیں۔ ریڈ کوڈڈ وہ ہیں جو ہمیں آتے ہیں، اور بلو وہ ہیں جو ہمیں نہیں آتے۔ اللہ دینا، جو لوگ، یؤمنون وہ سب ایمان لاتے ہیں، یہ اشارہ ہے، ٹھیک ہے نا؟ آمانا، یؤمنو، یؤمنون، یہ بھی فعل ہم انشاءاللہ QC2 میں پڑھیں گے۔ بی، پر، سے، ساتھ، الغیب، اردو میں بھی غیب کا لفظ استعمال ہوتا ہے تو اسے ہم یاد رکھ کر سکتے ہیں، غیب ہے۔ و یقیمونا، وا اور یقیمونا، قائم کرنا، یاد ہے؟ اقامت، قد قامت الصلاۃ میں بھی ہم نے پڑھا تھا، اور اہدنا الصراط المستقیم میں بھی پڑھا تھا، قائم بالکل کرنا، ٹھیک ہے؟ یقیمونا، اور وہ قائم کرتے ہیں، الصلاۃ نماز، و مما اور اس میں سے جو، رزقنا ہم نے رزق دیا، یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے نا کہ ہم نے رزق دیا، ہم انہیں، ینفقونا وہ خرچ کرتے ہیں۔ جو لوگ ایمان لاتے، یہ ہدایت ہے ان لوگوں کی کے لیے جو متقین ہیں، اور آگے لی بات ہو رہی، جو لوگ ایمان لاتے ہیں غیب پر اور قائم کرتے ہیں نماز، اور جو ہم نے رزق دیا انہیں اس کو وہ خرچ کرتے ہیں۔ یہ آگے متقین کی صفات ہے۔ پہلی بات بتا دی گئی کہ کتاب جب وہ نازل کی گئی اس میں ہدایت ہے متقین کے لیے، باقی متقین کی صفات بیان کی جا رہی ہیں۔ پہلی بات کہ وہ ایمان لاتے ہیں غیب پر اور نماز قائم کرتے ہیں، اور جو رزق اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا اس پر، اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ اب اگلی آیت میں بھی اسی سے ریلیٹڈ بات ہو رہی ہے۔ اب اس میں ہم دیکھتے ہیں ہمیں کتنے الفاظ آتے ہیں۔ وا آتا ہے ہمیں، اللہ زینا آتا ہے، لوگ ہی میں وہ آتے ہیں نا لوگ جو، لذینہ۔ بالکل، جو لوگ، وہ لوگ جو، جمع میں آتا ہے، بالکل ٹھیک۔ ہاں، یؤمنون ابھی ہم نے پچھلی آیت میں پڑھا ہے، ویسے ہم نے اس کورس میں نہیں پڑھا ہوا لیکن پچھلی آیت میں پڑھا تو ہمیں پہلے یہ بھی آتا ہے۔ مزار اور وہ مزار ایمان لاتے ہیں بیما، دو ٹکڑے، بی اور ماں، بی اور ماں بیما، بی ساتھ، پر، ماں جو، پر ٹھیک ہے؟ جو انزلہ، یہ نیا لفظ ہے۔ الیکا، ٹیبل پڑھا ہوا ہے ہم نے، الیکا، الہ الیہی، الہ الیہم، الیکا، الہ اس پر، نہیں تم پر، طرف کا تو آپ ہو کی جائے گا طرف، نا، تو آپ کی طرف، آپ پر، الا آپ جو ہے پر، طرف ہے، صحیح، وہ آپ کی الا ہے جو پر ہے، ٹھیک ہے؟ طرف، الا آپ کی طرف، ٹھیک ہے؟ صحیح، آپ کی طرف، با الہ پر، اور ماں جو، انزلہ نیا لفظ آ جو گیا، من، ماں جو من ہم نے پڑھا ہے، کہاں پڑھا ہے؟ سے من سے سے، اعوذ اعوذ باللہ من باللہ من الشیطان الرجیم، الشیطان سے جی بالکل۔ قبل، سے قبل کا لفظ ہم نے پڑھا پڑھنے نہیں کا لیکن اردو اور انگلش، اردو میں بھی یہی استعمال ہوتا ہے قبل، تو یہ ہم یاد رکھ سکتے ہیں، پہلے کا، آپ سے، اسٹارٹنگ آپ کے، یعنی آپ سے آپ پہلے، وا اور بی پر، ہاتھ الآخرہ، سے آخرت کا لفظ بھی ہم نے پڑھا ہے، وبالآخرہ، کہاں پڑھا تھا؟ ربنا، پر ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ ربنا آتنا فی وقنا الدنیا وفی حسنۃ وقنا عذاب النار، بالکل وہی والا، یہ بھی ہمیں آتا ہے۔ ہم وہ سب، یوقنون یقین رکھتے، یہ ہم نیا لفظ ہے، ٹھیک ہے؟ اب ہم دیکھتے ہیں ریڈ کوڈڈ الفاظ جو ہیں، یہ دیکھیں، بلو کتنے، چار الفاظ بلو ہیں، اور ریڈ کتنے، ایک دو تین چار پانچ چھ سات، آلموسٹ 65% الفاظ ہمیں اس میں بھی آتے ہیں، ساتھ آتے ہیں نا؟ ایسے ہی ہے نا؟ 65% آتے ہیں نا، 7 آتے ہیں نا، 11 میں سے 7 آتے ہیں، تو آلموسٹ میں نے رفلی سر کے حساب کیا ہے کہ 65% آتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اب جو نہیں آتے، یؤمنون ہم پچھلی آیت میں بھی پڑھ چکے ہیں، پتہ ہے ہمیں، فعل مضارع ہے، غائب ہے اور مذکر ہے، تو کیا ہوا؟ یؤمنون وہ سب ایمان رکھتے ہیں، اس
बिमा उस पर जो उनजिला नाजिल किया गया, ये नया लफ्ज था। आगे भी यही लफ्ज दोबारा आ गया है, इलई का आपकी तरफ, वमा और जो उनजिला नाजिल किया गया, मिन कबलिक आपसे पहले। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात हो रही है कि उन पर जो वो उस पर ईमान रखते हैं जो उन पर नाजिल किया गया, और उस पर जो उनसे पहले नाजिल किया गया, वबिल आखिरा और आखिरत पर, हम वो यूकिनून यकीन रखते हैं। ये लफ्ज नहीं आता, लेकिन यूकिनून भी मुदारे है, तो फिर यू से हमें पता चल रहा है मुदारे है, जमा है और गायब है। ठीक है, समझ आ गई यहां तक? जी हाँ, माशाल्लाह। अब अगली आयत, आयत नंबर 5, हमने 5 आयत लेनी थी ना, 5वीं आयत है। उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफलिहून। इसमें सिर्फ एक लफ्ज ने है, बाकी सारे हमें आते हैं। उलाइका। उलाइका हमने पढ़ा है, जालिका तिलका उलाइका। अच्छा अच्छा, जालिका, हाँ। मुफलिहून। मुफलिहून, मुफलिहून मुफलिहून। में एक नया लफ्ज है बस, बाकी हमें आते हैं। उलाइका वो सब पढ़ा नहीं सब, हमने, अच्छा अला अच्छा। पर। जालिका तिलका, जी सॉरी जालिका, जालिका तिलका उलाइका। और उलाइका, उसकी जमा। ठीक है, अब ये देखिए, उलाइका। हमें 1 2 3 4 5 6 7, 7 अल्फाज आते हैं 8 में से। ठीक है, सिर्फ एक नहीं आता, यानी 85% अल्फाज हमें आते हैं। ठीक है, ऐसा माशाल्लाह। ही है ना? 85%। हमने तो फिफ्टी बिल्कुल। परसेंट की बात की बिल्कुल। थी, अभी हम शुरू वाली आयत में तो हमें काफी अल्फाज आ रहे हैं। ठीक है, अब बिल्कुल। तर्जमा देखते हैं। उलाई का वो सब, वही लोग, अला पर, हुदन हिदायत है, पर है, मिन से, रब्बीहिम अपने रब, क्योंकि वो लोगों की बात हो रही है ना, तो रब्बीहिम भी अपने उन लोगों की बात है, उन लोगों का रब। व उलाई का और वही लोग, हम वो सब, अल मुफलिहून, अल मुफलिहून का मतलब है कामयाब, फलाह से निकला है ये। फलाह तो पर हमने पढ़ा ना कामयाबी, तो मुफलिहून कामयाब होने वाले, कामयाब, बिल्कुल। मुफलिह कामयाब होने वाला, मुफलिहून उसकी जमा, कामयाब होने वाले। ठीक है, मुश्किल था कुछ माशाल्लाह। इसमें? नहीं नहीं, बहुत आसान। अब हम लेते हैं आयतल कुर्सी। हम सब आयतल कुर्सी सुबह शाम हर फर्ज नमाज के बाद पढ़ते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह सबको याद भी है। अब हम इसका तर्जमा भी हो सकता है बहुत सारे लोगों को याद हो, लेकिन इसको थोड़ा सा हम इस तरीके से देखने की कोशिश करते हैं जैसे हमने QC1 में सीखा है। अल्लाह, अल्लाह ताला। आप लोग मुझे ना जो मैं लफ्ज बोलूंगी, अल्लाह। अगर आपको तर्जुमा आता है तो आप माइक ऑन करके जवाब दे दीजिएगा। ला, जी ठीक है। नहीं। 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 इलाह, मौजूद। माबूद। माबूद। इल्ला, सिवाय। सिवाय। हुआ, वो वो। वो सब। हाँ नहीं नहीं, वो होगा हूँ, वो तो फिर वो सब होगा ना। अल हय्युल कय्यूम, ये दो वो। अल्फाज नए हैं। ला, ठीक जिंदा। है। नहीं। ना, ला नहीं। नहीं, ताखुजू नहीं। हमने नहीं पढ़ा हुआ, ये भी हम भी नहीं आ देखते हैं जो नहीं पढ़े हुए ना, आपको आते भी हैं तो हम उसको अभी देख देते हैं। ठीक है, पहले हम वो देख रहे हैं जो हमने रही। इस कोर्स ठीक में है। पढ़े। हु हमने पढ़ा हुआ है। ठीक है। ठीक है, वो जी हाँ। या उसे, सिनातुन ये हमने नहीं पढ़ा, वला और नहीं, नौमुन पढ़ा हुआ है हमने, नौम। वो पढ़ा था। वो नौमानी पढ़ा था। बड़ा था ना, सलातु खान। पढ़ा है, लेकिन पता नहीं, मैंने सलातु खान कुरान में। में पढ़ा था। हाँ जी, अस्सलातु मैंने खैरुम नौ। मिनन नौम में हमने ये पढ़ा था। मैंने ठीक है ना? जी पढ़ा तो था। नींद। अब आप देख लें नींद। हमें कितने अल्फाज आते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8, और 4 हमें नहीं आते, यानी तकरीबन हमें 70% अल्फाज हमें आते हैं, बल्कि 66%, क्योंकि तकरीबन 2/3 हमें आ रहे हैं, यानी 4 नहीं आते 12 में से, और 8 आते हैं, तो ये तकरीबन 66% बनते हैं। ठीक है, अब जो नहीं आते उनको भी याद कर लेते हैं। कैसे? अल हय्यू जिंदा, और अल कय्यूम जिंदा। थामने वाला या सामने वाला। कायम रहने वाला। जो हमने युकीम भी पढ़ा था ना, वहां से ये भी कय्यूम, थामने वाला या कायम रहने वाला। ताखुजू आती है, ये हम इंशाल्लाह, ताखुजू जो है ना, ये भी फेल अम्र है, और सॉरी फेल मुदारे है, और सामने वाले के लिए। ठीक है, ताखुजू, ता से तफअलु तफअलु तंसुरु हमने पढ़ा है ना, ता शुरू में तो ताखुजू वो आती है।
ٹھیک ہے، یہ لفظ جو ہے نا یہ ہم انشاءاللہ یہ بھی QC2 میں پڑھیں گے. سیناتن اونگ، یہ آپ کو یاد رکھنا پڑے گا. اللہ اللہ تعالیٰ، اونگ، لا نہیں الہ معبود اللہ سوائے مگر ہوا اس کے یا وہ، الحیو زندہ ہے، القیوم تھامنے والا ہے، لا نہیں تاخذو آتی ہے ہو اسے، سناتن اونگ، ولا اور نہیں نومن نیند. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ یا الا باذنہ. لہو لہو اس کے لہو لیے، لہو اس کے لیے، ما جو جو، فی میں السماواتی آسمانوں آسمانوں کی آسمان جمع، آسمانوں کی جمع، آسمان کی جمع آسمانوں، وما اور جو، فی الارضی اور جو زمین میں، زمین زمین، میں، لا من جو من جو من من جو میں بھی آئے گا لیکن یہاں پہ اور میننگ میں آ رہا ہے، دوسرے میننگ میں آ رہا ہے. کون، سے کون بھی پڑھا تھا نا من کا میننگ. سے من من کون، جی اچھا ہاں کون، من کون، ہاں کون، ذا من کون، نیا لفظ ہے، الذی جو وہ جو. جو لوگ، وہ ٹھیک ہے، جو یا جو لوگ، نہیں اللہ زی ہے نا، جو لوگ تو اللہ زینا جمع ہو جائے گی نا، وہ جو یہ واحد ہے. یشفع نیا لفظ ہے لیکن وہ جو یشفع ہمیں پتا ہے، یا جو سے ہمیں پتا ہے فعل مضارع ہے اور غائب ہے اور مذکر ہے. یشفع کیونکہ واو نون نہیں ہے تو یشفع فعل مضارع ہے، ہمیں اس کا مطلب نہیں پتا. اندہ اندہ کا تو ہم نے ٹیبل پڑھا تھا، اندہ اندہ جی ہاں اس کے پاس، اس کے پاس، اللہ اندہ اس کے پاس، اللہ مگر سوائے، سوائے، بی اذن ہی، بی اور ہی یہ ہمیں آتا ہے اذن کا ہم نے مطلب اور دیکھنا ہے. ٹھیک ہے، اب یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ سے، اس ایک دو اس کے تین اجازت، چار، بلکہ یہ دو چار پانچ چھ سات آٹھ نو 10 11 اور 12، تین الفاظ ہمیں نہیں آتے، 12 آتے ہیں. ٹھیک ہے، 80% الفاظ. اب دیکھیں، اب جو نہیں آتے اس کا مطلب بھی دیکھ لیتے ہیں. لاہو اس کا ہے یا اسی کے لیے ہے، ماں جو فی السماواتی آسمانوں میں، و ما فی الارضی اور جو زمین میں ہے، من کون ہے، زلزی. اچھا اس میں زا جو ہے نا یہ ایک اضافی طور پہ صرف اس کو سپورٹنگ کے لیے لگا ہوا ہے. اس کا مطلب یہاں پہ صرف عربوں کی اپنی کوئی لینگویج کی مجبوری ہے جو انہوں نے اس کی وجہ سے یہ زا لگتا ہے. ٹھیک ہے، یشفع سفارش کرے، شفاعت سے نکلا یشفع. ٹھیک ہے، جو کون ہے، وہ جو سفارش کرے، اندہ اس کے پاس، اللہ تعالیٰ کی بات ہو رہی ہے نا. اللہ مگر، بی سے، اذن اجازت، ہی اس کی، یعنی جو کچھ آسمانوں اور زمینوں میں وہ اللہ کا ہے، اور کون ہے وہ جو سفارش کرے اس کے پاس مگر اس کی اجازت سے. یعلم پڑھا ہوا ہے ہم نے، عالمہ وہ یعلم پڑھا تھا. جانتا ہے، ہاں یعلم جی یا وہ لمو جانتا ہے، ماں جو، بین جو بین ہم نے پڑھا ہوا ہے، درمیان، درمیان، بالکل ٹھیک. ایدی نیا لفظ ہے، ہم ان سب کے، وما ان سب کے، اور جو، اس اور جو الفا اور نیا جو لفظ ہے، ہمیں آتا ہے، ولا اور نہیں، یو ہی تونا بھی نیا لفظ ہے، ہم بشیء کسی چیز کا، من سے، علمی ہی علم اور ہی اس کے علم میں سے، اللہ مگر، اس بما کو جو وہ، سوائے، شاء ساتھ ہی شاء یاد ہے، چاہے، چاہے، بالکل ٹھیک. اب چاہے، ہم دیکھتے ہیں کتنے الفاظ نہیں آتے. انشاءاللہ. ایدی، خلفا اور یحیطون، تین الفاظ نہیں آتے، باقی الحمدللہ ہمیں سارے آتے ہیں. اچھا اب اس کا ترجمہ جب آپ دیکھیں گے نا، ایک چیز آپ کو ذہن میں رکھنی پڑے گی. یعلم وہ جانتا ہے، ماں جو، بینا ایدیہم، اس کا ترجمہ جہاں بھی بک میں لکھا ہوگا نا کہیں پہ وہاں پہ لکھا ہوگا ان کے سامنے، لیکن اگر ہم لفظی مطلب لکھیں دیکھیں نا، بین درمیان، ہم ان کے، ایدی ہاتھ، ید ہوتا ہے ایک ہاتھ، ایدی دو ہاتھ یا ہاتھ کی جمع، جو ان کے ہاتھوں کے درمیان ہے. اب سامنے کیوں لکھا جاتا ہے، جو چیز آپ کے ہاتھوں کے درمیان ہوتی ہے نا، جب آپ ایسے ہاتھ کرتے ہیں کہ آپ کے ہاتھوں کے درمیان جو بھی چیز ہے وہ آپ کے سامنے ہے. ٹھیک ہے، اس لیے اس کا ترجمہ یہ لکھا جاتا ہے، وہ جانتا ہے جو ان کے سامنے ہے، دوسرے لوگوں کی بات ہو رہی، وما اور جو، خلفہم ان کے پیچھے ہے، ولا اور نہیں، یحیطون احاطہ کرتے ہیں، گھیرتے ہیں.
बिशैइन किसी चीज का, मिन इल्मी ही इसके इल्म से, इल्ला मगर, बेमाशा जितना वो चाहे। यानी अल्लाह ताला जो है वो सब जानता है, जो कुछ उनके सामने है, जो उनके पीछे है, और वो सब, वो लोग यानी उसका अहाता भी नहीं कर सकते, किसी चीज को जान भी नहीं सकते, किसी चीज को घेर भी नहीं सकते, सवाए उसके जितना वो चाहे। अगर वो चाहे तो हम किसी चीज को सर्च कर सकते हैं, उसका इल्म हासिल कर सकते हैं, उस पर रिसर्च कर सकते हैं, वरना हम उसके चीजों पे, हम उसके बारे में जान भी नहीं सकते अगर अल्लाह ना चाहे तो। वासिया, वासिया का लफ्ज नया है, लेकिन हमने ये ना टेबल पढ़ा हुआ है, सामिया सामियु, ये बिल्कुल वैसे ही है, वासिया वासियु, यानी ये माजी है, फिर माजी है, मुजक्कर और वाहिद है। कुर्सियु, कुर्सी उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, हु उसकी, अस्समावाती उसके उसकी समय, आसमान और जमीन। आसमानों को, वल आसमान अर्द जम आसमान। जमीन, हम्म, वला और नहीं, ये उर्दू नया लफ्ज है, हु उसको, नहीं हिफ्जुहुमा। अच्छा हिफ्जु और हम हुमा नया है, हुमा हमने पढ़ा हुआ है, बेइना हुमा पढ़ा था ना, उसमें हमने पढ़ा था हुमा, उन के दोनों के। दरमियान, ऊ होता है के हु, दरमियान। जी, नहीं वो बेइना हुमा उनके दरमियान था ना, हु होता है वो, हुम होता है वो सब, और हुमा होता है दो के लिए, तस्निया का सीगा होता है। वाहुवा और वो, अल अलियू, कहाँ पढ़ा था अल अलियू? अली पढ़ा तो है, अलीउल अज़ीम, हाँ। हाँ जी, सुभान वहाँ रब्बी पढ़ा अल था। अजीम। अल वो अलियू, तस्वीर है, पर नमाज की तस्वीर है, जी बिल्कुल, नमाज की तस्वीर है ना। सुभान रब्बी अल अला और सुभान रब्बी अल अजीम दोनों पढ़ के, अल अलियू बुलंद मर्तबा, हम्म, अल अजीमु अजमत वाला है। अब देखते हैं, ये देखिए माशाल्लाह से, वासिया। अच्छा अब वासिया जो है ना, वुसत से निकला है, समा लिया उसने अपने आप को, उस मतलब सब कुछ अपने अंदर ले लिया, समा लिया। कुर्सी, कुर्सी उसकी, हु उसकी, उसकी कुर्सी ने अस्समावाती आसमानों को, वल अर्दा और जमीन को, वला और नहीं, ये उदू थकाता, ये उदू थकाता, हु उसको, हिफ्जुमा, हिफ्स हिफाजत से निकला है, हिफाजत हुमा उन दोनों की, किन दोनों की, आसमान और जमीन की। वाहुवा और वो, अल अलियु बल बुलंद मर्तबा, अल अजीमु अजमत वाला है। जी बिल्कुल। अच्छा, एक जो आपने वो हाथ का इशारा करके बताया था, वो जरा दोबारा बता देंगी? बेना ऐदीहिम जो था, जी, हाँ हाँ, बेना, जी जी जी। बेना दरमियान, ऐदी हाथों के, हिम उनके, उनके हाथों के दरमियान। अब हाथों के दरमियान जो अच्छा। चीज होती है ना, वो हमारे सामने होती है, हम्म, जो भी हमारे हाथों के दरमियान चीज होती है वो हमारे सामने, हाथ पीछे तो नहीं हो सामने सकती है। ना, हमारे सामने। तो इसलिए इसका सही तर्जमा, जहां भी बेना ऐदीहिम लिखा होगा वहां पे आमतौर पर इसका तर्जमा उसके सामने लिखा हो, ठीक है। सही सही। हाँ, अच्छा मुझे एक सेकेंड आप टाइम, एक सेकेंड दे।
بہت معذرت خواہ ہوں میں، اصل میں درمیان میں ایک ایمرجنسی آ گئی تھی، اس وجہ سے مجھے آپ بریک لینی پڑی۔ چلیں اب ہم دیکھتے ہیں دعائے قنوت۔ دعائے قنوت ہم سب پڑھتے ہیں اضافی طور پہ، ویسے ایک اور دعائے قنوت قنوت نازلہ بھی ہے، لیکن ہم عام طور پہ یہ والی دعائے قنوت پڑھتے ہیں۔ اچھا، میں نے جب پہلے بھی دعائے قنوت یہی زیادہ پڑھتے تھے، لیکن جب سے یہ میں نے اس کا ترجمہ دیکھا تھا نا، آپ یقین کریں مجھے اس کو پڑھنے میں زیادہ مزہ آتا ہے، کیونکہ اس کا ترجمہ بہت خوبصورت ہے۔ جب ہم اس کے الفاظ پہ غور کریں گے نا، اور آپ دیکھیں گے اس میں سے بہت سے الفاظ آپ کو آتے ہوں گے، ٹھیک ہے، شاید پورا مفہوم نہ آتا ہو، لیکن آپ کو ان کے بارے میں کچھ نہ کچھ پتا ہوگا۔ جیسے کہ ابھی ہم دیکھتے ہیں اللہم، ہم نے پڑھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اے اللہ، انا، بے شک، بے ہم، شک بے شک ہم، ٹھیک ہے، نستعینو کا۔ اچھا اب نستعین ہم نے پڑھا ہوا ہے، کیا تھا یاد ہے؟ ایک دن وہ اس میں سوری یا کا نام، ہماری مدد، ہم مدد مانگتے ہیں، ہماری مدد، ہاں جی، ہم مدد مدد مانگنا ہم مانگتے نہیں ہیں کرتے کا ہم۔ تمہاری۔ اللہ تعالیٰ سے ہم بات کریں کہ اے اللہ بے شک ہم آپ سے مدد آپ مانگتے کی ہیں، یہاں تک ہمیں آتا ہے۔ وا اور نستغفرو ہمیں نہیں آتا، اور کا ہمیں آتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن نستغفرو کا نون ہمیں شروع والا بتا رہا ہے کہ یہ جمع کی بات ہو رہی ہے اور مضارع کی بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، اور جیسے ہم نعبدو، جیسے نستعین تھا، ویسے ہی نستغفر ہوا۔ ونؤمنو، وا اور نؤمنو میں بھی وہی چیز آ رہی ہے، بی کا، بی اور کا، ٹھیک ہے، ساتھ آپ آپ کے ساتھ یا آپ سے یا آپ پر، یہ تینوں میننگز میں آ جاتا ہے۔ وا اور نتوکلو میں بھی نون کا پتہ ہے ہمیں، علیہ کا، آپ پر، وا پر اور پر اسنی، علیہ کا آپ پر، الخیر بہتری، خیر کا لفظ ہم یوز کافی کیا ہم نے، وا اور نشکرو اور کا، پر کا ولا اور آپ نہیں، نکفرو ہمیں نہیں آتا، نہیں پڑھا ہوا، یعنی آتا تو ہے نہیں پڑھا ہوا، کا آپ کی، وہ نخلاؤ اور نخلاؤ کا نون بھی ہمیں، یہ جہاں جہاں شروع میں نون آ رہا ہے یہ سب فعل مضارع مظاہرے متکلم جمع ہے، یعنی اپنی طرف ہے، یہ والا اشارہ ہے، ٹھیک ہے۔ ونترکو اور ہم، پھر وہاں پہ بھی ہم آ جائے گا، میں، من، یفجرو ہمیں نہیں آتا، کا تیری۔ اچھا آگے یہ پتہ نہیں لائنز کیسے، اللہم ایاک نعبد و لک نصلی و نسجد و الیک نسعی و نافد نرجو رحمتک و نخشى عذابک ان عذابک بالکفار ملحق۔ اس میں عذابہ ہم نے پڑھا ہوا ہے، کا ہم نے پڑھا ہوا ہے، انا ہم نے پڑھا ہوا ہے، ایا کا بھی ہم نے، ایا یاد ہے نا ہم نے پڑھا تھا، ایا کا نعبدو میں ایا کیا ہوتا ہے؟ سہارے کے لیے ہوتا ہے، نعبدو، ایا کا نعبدو تو پورا جملہ ہی ہم نے پڑھا ہوا ہے نا، ولا کا، وا لا اور کا، تین ٹکڑے، وا لا اور کا، یہ بھی ہم نے پڑھا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم ان پڑھو کا ترجمہ دیکھتے ہیں۔ اللہم، اے اللہ، انا، ان اور نا سے مل کے بنا ہے انا، بے شک ہم، نستعینو کا، ہم مدد مانگتے ہیں تجھ سے، نستعین ہمیں پتا ہے، کا ساتھ لگ گیا، ہم مدد مانگتے ہیں تجھ سے، و نستغفرو کا، وا اور نستغفرو ہم بخشش چاہتے ہیں، ہم استغفار کرتے ہیں، یہ استغفار سے آپ یاد رکھتے ہیں، اور ہم بخشش چاہتے ہیں یا ہم استغفار چاہتے ہیں کا تجھ سے، ونؤمنو اور ہم ایمان لاتے ہیں، ٹھیک ہے، یؤمنو یؤمنون، تؤمنو اؤمنو تؤمنون، نؤمنو، یہ وہی والا ہے نؤمنو، ٹھیک ہے، یہ ہم انشاءاللہ کسی ٹو میں پڑھیں گے، نؤمنو اور ہم ایمان لاتے ہیں، بیکا تجھ پر، ونتوکل اور توکل سے بھروسہ، توکل سے بھی یاد کر سکتے ہیں، اور ہم بھروسہ کرتے ہیں، توکل کرتے ہیں، علیہ کا تجھ پر، ونسنی ثنا سے نسنی اور ہم تعریف کرتے ہیں، علیہ کا تیری یا آپ پر، الخیر بہت اچھی، و نشکرو کا، وا اور نشکرو تیرا، ہم شکر کرتے ہیں، کا تیرا، شکر سے، شکر سے، شکر سے نشکرو، یہ بھی یاد رکھنا مشکل نہیں ہے، ولا نکفرو کا، وا اور لا نہیں، نکفرو کفر کرتے، انکار کرتے، نہ شکری کرتے، کفر سے نکفرو، اچھا کفرہ کا ٹیبل ہم نے نہیں پڑھا ہوا، ویسے وہ نصرہ کے ٹیبل پہ ہوتا ہے، کفرہ، یکفرو، سوری یکفرو، یکفرونا، تکفرو، اکفرو، نکفرونا، نکفرو، ٹھیک ہے، ولا نکفرو اور ہم نہ شکری نہیں کرتے، کا تیری، و نخلاؤ، خلا سے نخلاؤ،
وا اور نخلو ہم علیحدگی اختیار کرتے، و نترکو ترک سے، ترک کرنے سے، اور ہم چھوڑتے ہیں۔ اچھا، نترکو کا کاف اس کا حصہ ہے، تیری لیے نہیں ہے، وہ تیرے کے لیے استعمال نہیں ہوگا۔ وہ نترو کا، اور ہم چھوڑتے ہیں، من جو، یفجرو نافرمان کا تیرے، یفجرو کہتے ہیں نافرمان کو، ٹھیک ہے، یفجرو جو نافرمان ہے تیرے۔ اللہم اے اللہ، ایا کا تیری ہی، نابدو ہم عبادت کرتے ہیں، والا کا اور تیرے ہی لیے، نسلی ہم نماز پڑھتے ہیں۔ یاد ہے نا، میں نے بتایا تھا کہ اگر لی کے ساتھ آئے گا تو نماز پڑھ، اور اگر اللہ کے ساتھ آئے گا تو درود بھیج۔ تو یہاں پہ لی آ رہا ہے پہلے، والا کا اور تیرے ہی لیے، نسلی ہم نماز پڑھتے ہیں، ونسجدو اور ہم تجھے سجدہ کرتے ہیں، وإلیک اور تیری طرف، نسعی ہم کوشش کرتے ہیں۔ صحیح، صحیح کا لفظ ہے نا، اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے، صحیح کوشش کرنا، ہم کوشش کرتے ہیں، ونافدو وا اور نافدو ہم خدمت میں پیش ہوتے ہیں، ونرجو وا اور نرجو رجت سے نکلا ہے، امیدوار ہیں، اچھی امید رکھتے ہیں، رحمت کا تیری رحمت کی، ونخشا وا اور نخشا خشوع سے ہم ڈرتے ہیں، عذابہ کا تیرے عذاب سے، انا بے شک عذابہ کا تیرا عذاب، بالکفاری کافروں کو، کافر کی جمع ہے کفار، ملحق پہنچنے والا۔ اب آپ اس کا جب ترجمہ غور سے دیکھیں گے نا تو آپ ماشاء اللہ، اس جزاک کو پڑھنے میں بہت مزہ ہے کہ اتنی خوبصورت دعا ہے یہ، اس میں اتنی پیاری پیاری چیزیں، اس میں سارا کچھ آ گیا کہ اے اللہ ہم تجھ سے مدد مانگتے ہیں اور تجھ سے بخشش چاہتے ہیں، اور تجھ پر ایمان لاتے ہیں اور تجھ پر بھروسہ کرتے ہیں اور تیری اچھی تعریف کرتے ہیں اللہ۔ اور تیرا شکر ادا کرتے ہیں، اور تیری ناشکری نہیں کرتے اور تیرے نافرمان سے علیحدگی اختیار کرتے ہیں۔ اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تیرے ہی لیے نماز پڑھتے ہیں اور تجھے سجدے کرتے ہیں اور تیری طرف کوشش کرتے ہیں۔ کوشش کس چیز کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے کی، اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹنے کی، اس سے جڑنے کی، اور ہم حاضری دیتے ہیں اور تیری رحمت کے امیدوار ہیں اور تیرے عذاب سے ڈرتے ہیں، بے شک تیرا عذاب کافروں کو پہنچنے والا ہے۔ اب آپ دیکھیں اس کا ترجمہ، کتنا خوبصورت ترجمہ ہے۔ اب آپ اگر جب اس پہ غور کریں گے نا تو یقین کریں آپ کو اس کو پڑھنے میں بہت زیادہ مزہ آئے گا۔ آپ قرآن کے دوسرے صفحات کو بھی کھول کر اس طرح کی مشق کر سکتے ہیں، ان الفاظ کو دیکھ کر آپ کو یقین آ گیا ہوگا کہ ہم نے الحمدللہ قرآن کے 50% الفاظ سیکھ لیے، اور یہ کہ قرآن واقعی آسان ہے۔ آگے ہم نے کیا کرنا ہے، ابھی ہم دیکھ لیتے ہیں کورس 2 اور 3 میں ان اذکار اور دعاؤں کے ذریعے جو بھی ہم نے سیکھے ہیں، ان کے ذریعے عربی میں روزانہ اللہ سے ہم بات چیت کریں گے۔ ہم پہلے بھی یہ دعائیں پڑھتے تھے لیکن اب ہمیں پتا ہوگا کہ ہم اللہ سے کیا بات کر رہے ہیں۔ عربی زبان کی پریکٹس کرنے کا یہ بہترین موقع ہے۔ ہر جگہ آپ کو عربی دوست نہیں ملیں گے مگر اللہ سے صبح شام عربی میں بات کر سکتے ہیں، کیونکہ اللہ نے اپنی کتاب عربی میں بھیجی ہے۔ یہ دعائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھائی ہیں، اس لیے ان میں اثر اور قبولیت ہے۔ نماز بندے کی معراج ہے، اور اس سے بہتر کیا موقع ہو سکتا ہے کہ ہم جتنا ہو سکے نماز کے متعلق اور نماز کے اندر وہ دعائیں پڑھتے جائیں اور اللہ سے وہ چیزیں مانگتے جائیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نمازوں میں مانگی۔ اب ہمیں پتا ہوگا کہ ہم پڑھتے ہم پہلے بھی ہیں، لیکن اب ہمیں پتا ہوگا کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں، ہم اللہ سے کیا بات کر رہے ہیں۔ یہ سب سے خوبصورت بات ہی یہ ہے کہ ہمیں پتا ہو کہ ہم اللہ تعالیٰ سے بات کر رہے ہیں اور ہم کیا بات کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ اگلے جو کورس کسی 2 میں ہم گرامر میں یہ جو ہم نے 3 حرفی افعال پڑھے تھے نا، ان کو کہتے ہیں صحت مند افعال۔ آگے بھی 3 حرفی افعال ہم کسی 2 میں پڑھیں گے، وہ ہوں گے کمزور حرف والے افعال۔ کمزور حرف والے افعال جو ہے وہ قرآن مجید میں تقریباً 6000 بار آئے ہیں۔ یہ صحت مند 9000 بار ہیں اور کمزور حرف والے 6000 بار، لیکن کمزور حرف والے جو ہے نا وہ بھی ان میں سے کسی نہ کسی چاروں میں سے کسی پیٹرن پہ آ رہے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ کورس 3 میں تھوڑے سے ڈفرنٹ ہوں گے، ان کو ہم مزید فی افعال کہتے ہیں جو 3 سے زیادہ حروف پہ مشتمل ہوتے ہیں۔ وہ انشاءاللہ ہم کسی 3 میں سیکھیں گے جو قرآن میں 9000 بار آتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بنیادی نحو بھی سیکھیں گے، قرآن کی ہر لائن میں تقریباً 4 الفاظ پر نحو کا اثر ہوتا ہے۔ یہ ابھی صرف آپ کو بتا رہی ہوں، اس کو ابھی آپ کو دماغ پہ زور دینے کی ضرورت نہیں ہے، ہم کسی 3 میں جا کے پڑھیں گے تو تب ہمیں یہ چیزیں سمجھ بھی آئیں گی۔ فی الحال آپ کو صرف بتایا کہ آگے کسی 3 میں آپ نے کیا پڑھنا ہے۔ صرف کیا ہوتی ہے، سمپل ڈیفینیشن، ایک مثال آپ لے لیں، عین لام میم، یہ 3 حروف ہیں، حروف تہجی، مادے کے حروف، ان سے کتنے الفاظ بنتے ہیں؟ یہ دیکھیں، عالم، علم، علمتم، یعلمون، اعلام، معلوم، یعنی ایک جو ہم نے لیا اس سے مختلف الفاظ بنتے گئے، ٹھیک ہے۔ اور صرف کہتے ہیں حروف کو ملا کر الفاظ بنانا، جیسے مادے کے حروف سے ہم نے عین لام میم سے اتنے سارے الفاظ بنائے۔
نحو کہتے ہیں الفاظ، جو الفاظ عربی کے الفاظ ہیں ان سے جملے بنانا، الفاظ سے پہلے جوڑے بنائے جاتے ہیں اور پھر جملے بنائے جاتے ہیں، جو ہم انشاءاللہ تعالیٰ آگے جا کے سیکھیں گے، ابھی آپ کو اس پہ بہت زیادہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ ان دونوں کورسز میں جو اگلے QC2 اور QC3 ہوں گے، ان میں تقریباً 500 جملے بھی بولنا سیکھیں گے۔ جیسے اس میں 100 جملے ہم نے سیکھے تھے نا، آگے 500 اور سیکھ لیں گے ان دو کو، بغیر کسی ٹینشن کے۔ اور جب آپ کو سمجھ آنا شروع ہو گئی ہے تو انشاءاللہ کورس دلچسپ ہوتا جائے گا اور قرآن کو سمجھنے کے دروازے انشاءاللہ کھلتے جائیں گے۔ اب دیکھیں کورس کے مقاصد جو ہم نے سیکھے تھے، کیا ہم نے وہ حاصل کیے؟ شروع میں ہم نے پڑھے تھے قرآن سمجھنا آسان ہو جائے۔ کیا قرآن پہلے کی نسبت آپ کو سمجھ میں آنا شروع ہو گیا؟ بالکل بہت سمجھ آ رہا ہے جی، انشاءاللہ۔ اور نماز سمجھ میں آ جائے، صحیح۔ نماز تو ہم نے ساری الحمدللہ کر لی۔ جب نماز سمجھ میں آئے گی تو اللہ سے تعلق قائم ہوگا، نماز مؤثر ہوگی، کیونکہ سمجھ آنے والی چیز ہی تو اثر رکھتی ہے۔ قرآن کے ساتھ تعلق جڑنا شروع ہو گیا ہمارا الحمدللہ۔ ہم زندگی میں قرآن لانے کے طریقے سیکھے ہیں، ہم نے ہر صورت ہر آیت ہر دعا کے بعد کہ ہم اس کو زندگی میں کیسے لائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو ہمارا قرآن کے ساتھ تعلق جڑنا شروع ہو گیا۔ نیک اعمال اور اعلی اخلاق کی ترغیب، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیا بتایا ہے۔ عربی بول چال کے 100 جملے، وہ بھی ہم نے ایک بونس پوائنٹ سیکھ لیا تھا۔ چلیں اب ہم یہاں پہ گرامر پڑھتے ہیں انشاءاللہ۔ صرف ایک سیکنڈ 30۔ ماشاء اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ سب سے پہلے کچھ اہم اعلانات۔ کیا آپ کی اگلے ہفتے منگل والے دن 12 اگست 2025 کو ریویژن کلاس ہوگی پورے قرآن پاٹ کی، 1 گھنٹے کی۔ اس میں ہم سبق نمبر 1 سے لے کر 20 تک کا قرآن پاٹ دہرائیں گے۔ گرامر کی کلاس ہوگی 13 اگست 2025 اگلے دن یعنی بدھ کو، اور یہ دونوں کلاسز 9 سے 10 بجے تک 1 گھنٹے، اگلے دن ہم پورے مطلب گرامر کی ریویژن کریں گے۔ اور فائنل کوئز انشاءاللہ ہمارا جمعرات 14 اگست کو ہوگا اور 8 بجے شروع ہوگا۔ اچھا، فائنل کوئز ہمارا ویسے تو پلان میں ہمارا 14 اگست ہے، لیکن اگر آپ لوگ اپنی مجھے بتا دیں گے، اگر آپ اپنی سہولت کے لیے اس کو 14 کی بجائے 15 یا ویکینڈ پہ 16 17 کو کرنا چاہے تو آپ مجھے بتا دیجیے گا، ہم اس دن اس کو کر لیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس کو ہم ایڈجسٹ کر سکتے ہیں اس ڈیٹ کو۔ چلیں جی، شیطان الرجیم۔ قرآن سمجھیں آسان طریقے سے سول نماز کے ذریعے، سبق نمبر 20 میں خوش آمدید۔ اب یہ تو آپ کے اشارے پکے ہو جانے چاہیے۔ سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے اور سب مل کر کیجئے، ٹھیک ہے؟ الفاظ یعنی کلمے کی 3 قسمیں: اسم، فعل، حرف۔ اسم کسی کا نام یا صفت، جیسے کتاب، مکہ، مسلم، مومن وغیرہ۔ اسم کی نشانیاں کیا ہیں؟ یا شروع میں الف لام ہوگا، یا آخر میں 2 پیش، 2 زبر یا 2 زیر ہوں گے، وا نون، یا نون، یا الف تا ہوگا۔ فعل جس سے کام کے ہونے یا کرنے کا پتہ چلے۔ حرف جو اسموں اور فعلوں کو ملائے۔ آج کے سبق میں ہم فعالہ کا شارٹ ٹیبل بنانا سیکھیں گے۔ اگر ہمیں شارٹ ٹیبل معلوم ہو تو باقی سیگے بنانا آسان ہو جاتا ہے۔ کس طرح؟ سب سے پہلا ہم نے فعل فا عین لام سے، ہم سب سے پہلے سٹارٹ اس سے کرتے ہیں، فعالہ، ٹھیک ہے؟ یہ ہمارا بیسک پیٹرن ہے، یعنی ہم نے اس کو ایک سانچہ بنا لیا ہے، اسی کی بیس پہ ہم آگے اس کو تبدیل کر کے بڑھاتے جائیں گے، ٹھیک؟ اب ہم یہاں پہ فعالہ کا شارٹ ٹیبل دیکھتے ہیں، یعنی مختصر ٹیبل۔ کس طرح سے؟ یہ آپ کے پاس ہے فعالہ کا کمپلیٹ ٹیبل، ماضی، مضارع اور امر کا۔ ہینڈ ریز کریں کون کروانا چاہے گا یہ، پھر ہم اس کے شارٹ ٹیبلز دیکھتے ہیں۔ جی شمیم۔ جی جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اردو بھی پڑھوں ساتھ یا صرف عربی پڑھوں؟ کر دیں، ترجمہ بھی کر دیں۔
جی جی، فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا۔ یفعلو وہ کرتا ہے، یفعلون وہ سب کرتے ہیں، تفعلو آپ کرتے ہیں، افعلو میں کرتا ہوں، تفعلون آپ سب کرتے ہیں، نفعلو ہم سب کرتے ہیں۔ افعل کر، افعلو کرو، لا تفعل مت کر، لا تفعلو مت کرو۔ جزاک اللہ۔ اچھا یہ ٹیبل ویسے آپ نے بالکل ٹھیک کروایا، سامنے دیا بھی یہ ہوا، مجھے نہیں پتا انہوں نے کیوں نہیں ایڈ کیا ہے اس میں نا مؤنث کا صیغہ بھی، کیونکہ ہم اب پڑھ چکے ہیں نا تو وہ اب ایڈ ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب آگے دیکھتے ہیں اس کا ہم شارٹ ٹیبل کیسے بنائیں گے، ٹھیک۔ اب یہ دیکھیں ماضی کا سب سے پہلا صیغہ کیا ہے، مائک آن کر کے بتائیں۔ فعلا فعلا، فعلا سب سے پہلے ہم نے فعلا لے لیا فعلا، یہ ہمارے شارٹ ٹیبل کا پہلا رکن ہے۔ فعلا اس نے کیا۔ دوسرا رکن کیا ہوگا، مضارع کا پہلا صیغہ کون سا ہے، یا یفعل یفعلو، جا بالکل ٹھیک، یفعلو، یفعلو ٹھیک ہے۔ یہ ہمارا ہو گیا شارٹ ٹیبل کا دوسرا جو ہے نا پارٹیسپینٹ کہہ لیں، دوسرا اس کا ممبر کہہ لیں شارٹ ٹیبل کا، دوسرا کالم کا وہ آئے گا، دوسرا لفظ آئے گا۔ فعلا پہلا آ گیا، فعلا اس نے کیا، یفعلو وہ کرتا ہے۔ تیسرا آئے گا امر کا پہلا صیغہ، اف ال، اف ال، ٹھیک ہے۔ اب ہم اس کو لکھیں گے کیسے، یہ دیکھیں، ماضی مضارع اور امر کے سارے صیغوں کا نچوڑ تین افعال میں ہے۔ کس طرح سے، فعلا، جب آپ کو فعلا پڑھا تو پتا ہے تو آپ کوئی بھی فعلا کے پیٹرن پہ کوئی بھی آپ کے پاس آ جائے آپ اس کا پورا ٹیبل بنا سکتے ہیں۔ فرض کریں میں نے آپ کو ایک لفظ دیا ہے فتح، لکھا فعلا، فاتحہ کا ٹیبل فعلا کے پیٹرن پہ فتح، فتح، فتحت، فتحت، فتحتم، فتحنا، یعنی کوئی بھی ٹیبل ہوگا اس پیٹرن پہ وہ یفعلو ماضی پورا آپ کا فعلا اگر آپ کو پتا ہے، اگر پہلا صیغہ پتا ہے تو کیا آپ ماضی کا پورا ٹیبل بنا سکتے ہیں، کسی بھی جی ہاں، فعل کا اس میں ماضی کا صیغہ آپ کو جی پتا ہے تو جی آپ اس کا ماضی کا پورا ٹیبل بنا لیں گے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو مضارع کا پہلا صیغہ جیسے جی یفعلو پتا بنا ہے تو آپ بالکل۔ پورا مضارع کا ٹیبل بنا لیں گے، یفعلو، یفعلونا، تفعلو، افعلو، تفعلونا، نفعلو، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ کو امر کا پتا ہے تو وہ بھی آپ امر اور نہیں دونوں بنا لیں گے، افعل کر، افعلو کرو، لا تفعل جی مت کر، بالکل۔ لا تفعلو مت کرو۔ یعنی شارٹ ٹیبل سے مراد یہ ہے کہ یہ پہلے پہلے نمبر یہ ان کی چابیاں جی بن گئی ہیں، کیز بن گئی ہیں۔ تسلی مت کرے۔ یعنی آپ کے پاس اگر یہ کیز ہیں تو آپ ان کے ساتھ پورے ٹیبل ماضی مضارع اور امر کے بنا سکتے ہیں کہ نہیں بنا سکتے، جی بنا سکتے ہیں۔ بنا سکتے ہیں نا، بالکل۔ تو اب انشاءاللہ بنا یہ سکتے ہیں، شارٹ ٹیبل کی چابیاں میں نے کہلاتی ہیں، پریکٹس بھی کیز کی تھی۔ کہلاتی ہیں، یہ سب سے پہلے تین، چھ ٹوٹل چابیاں ہوں گی، پہلے تین افعال کی ہیں، کون سی، فعلا، یفعلو، یفعل افعل، ماضی مضارع اور امر، اس سے آپ یفعلو پورا افعل، ٹیبل بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب اگلی چیز آگے مضارع کہ اور آگے امر، باقی تین میں کیا آئے گا، ٹھیک ہے۔ اب باقی تین میں کیا آئے گا، وہ جو ہم نے فعل سے، فاعل فعلا مفعول۔ سے فاعل مفعول اور فعل یعنی مصدر بنائے تھے، یاد ہے نا، آئی تھنک 18 لیسن میں شاید ہم نے بنائی ہے نا وہ، ہاں جی 18 میں۔ فعلا سے ہم تین اسما فاعل بناتے ہیں، جیسے فعلا، یفعلو، افعل تو ہو گیا، اب اگلے تین ممبر جو ہے وہ ہوں گے فاعل کرنے والا، مفعول جس پر اثر پڑا، فعل کرنا، یہ دیکھیں مفعول یہ اس کی اور کیز آ فعل گئی۔ کرنا۔ اچھا اب فعلا، یفعل اور افعل کے تو ہم نے پورے پورے ٹیبل کیے ہیں اس کورس میں، فاعل، مفعول اور فعل کے ہم نے اس کورس میں نہیں کیے، لیکن یہ بھی کیز ہیں، ان سے بھی آپ پورا ٹیبل بنا سکتے ہیں۔ کیسے، فاعل کے شروع میں ال لگا لیں گے، اسم کی شروع میں ال لگا لیتے ہیں تو وہ خاص اسم بن جائے گا، الفاعل بن جائے گا۔ آخر میں دو پیش، دو زبر یا دو زیر لگا لیں گے تو فاعلن، فاعلن یا فاعلن بن جائے گا۔ واو نون لگائیں گے تو فاعلون بن جائے گا، یا نون لگائیں گے تو فاعلین بنے گا، تا لگائیں گے، گول تا لگائیں گے فائلہ بن جائے گا، الف تا لگائیں گے فائلات بن جائے گا۔ یعنی آپ اس سے فائل سے پورا اسم کے وہ ٹیبل بنا سکتے ہیں، اسم کی تمام نشانیاں لگا، ایسے ہی مفعول کو بھی بنا سکتے ہیں اور ایسی فعل کو بھی بنا سکتے ہیں، یہ اس لیے یہ چابیاں، وہ تو تینوں آپ کو سمجھ آ گئی تھی، اب اس لیے یہ والی تین چابیاں ہیں ہماری، یعنی یہ دیکھیں آپ لکھا بھی الفائلون، ال ویسے ساتھ لکھا، فائلون کے ساتھ نہیں آتا، فائلو کو آئے گا، اسے بتانے کے لیے کہ ساری چیزیں اس میں آ جائیں گی۔
और जमा भी आ सकती है ऐसे ही, फाइला, फाइलात, फाइलून, फाइलीन, मफूलून, मफूलीन, मफूला, मफूलात, ये सब ऐसे जमा भी आ सकती है। इसलिए ये जो है ये क्या है, ये चाबियां हैं अस्मा की, किन अस्मा की, जो हमारे अफआल से बने हैं। तो ये हमारा फाअला का शॉर्ट टेबल बन गया। अब देखें इसको आपने करना कैसे, याद, फाअला उसने किया, यफअलु वो करता है, इफ अल कर। अब यहाँ पे 4 से 5 सेकंड का पॉज दें ताकि पता चले कि आप अगली चीज शुरू कर रहे हैं। फाअला, यफअलु, इफ अल, फाइल करने वाला, मफूल जिस पर असर पड़ा, फेल करना यानी काम का नाम। फाअला उसने किया, यफअलु वो करता है, इफअल कर, फाइल करने वाला, मफूल जिस पर असर पड़ा, फेल करना यानी काम का नाम। अब ये पूरा टेबल हमारे सामने जिसकी ये चाबी है, ये देखें, जो ब्लॉक, रेड ब्लॉक में चीजें हैं ना, वो इसकी चाबियां हैं शॉर्ट टेबल की। कौन कौन सी, फाअला, यफअलु, इफअल, फाइल, पहला मफूल मफूल और इफ़अल फेल। मफूल फ़िल। अब इसकी हम मजीद प्रैक्टिस करेंगे मुख्तलिफ अफाल लेके। सबसे पहले है फाताहा। अच्छा, अगर फाताहा का ये टेबल, अगर तो वैसे तो फाताहा अब आपने माशाल्लाह कर लिया है, आप पूरा फाताहा का टेबल सिर्फ फाताहा से भी लिख सकते हैं, लेकिन अगर आपके सामने ये सारी चाबियां हों जो सामने आपने लिखी हुई है, तो क्या आप फाताहा का टेबल लिख सकते हैं? जी लिख सकते हैं। पता जी हाँ हाँ, होता। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। चले अब हम इनकी प्रैक्टिस कर लेते हैं, ठीक है। आप लोग बारी बारी एक एक शॉर्ट टेबल करवाते जाए। सबसे पहले साइमा आप करवाएं फाताहा का। फतहा, यफ्तहु, इफ्तह, फातिहुन, मफ्तूहुन, फतहुन। जजाकल्ला सिस्टर। सिस्टर ये शमीम आप ये नासिरा का इससे में करवाएं। ना, फिर इसमें जी इससे ये इससे में तो हम ये जो ये जैसे फाते और ये तो ये शुरू के तो फेल होते हैं, और ये आखिरी के तीनों इससे में ना, जी जी तो बिल्कुल। इसमें तनवीन नहीं है। नहीं, आप तनवीन फातिहुन, इसलिए नहीं मफ्तूहुन। लिखी होती, हमने इस समय शुरू में पढ़ा था कि बाज दफा तनवीन इसलिए नहीं लगाई जाती कि इसका मतलब ये होता है कि उसमें तीनों में से कुछ भी आ सकता है, दो पेश, दो जबर या दो जेर, तीनों में से अच्छा कुछ अच्छा। भी आ सकता है, इसलिए अब तनवीन पढ़ लें। सही सही, फातिहुन इसीलिए पढ़े, नहीं कोई लगा। गलती नहीं है, ये फातिहन भी पढ़ेंगे कोई गलती नहीं, लेकिन अगर फाते मफ्तू फत भी पढ़ेंगे तो गलती नहीं है, इसका मतलब ये कि इसमें तीनों आ सकती हैं, ठीक है। सही है। जी नासरा का सिस्टर शमीम आप सही करवाएं। है। नासारा उसने मदद की, यंसुरु वो मदद करता है, करेगा, उनसुर मदद कर, नासिर मदद करने वाला, मंसूर जिसकी मदद की गई, नस्र मदद करना। जजाकल्ला सिस्टर। सिस्टर रेहाना आप दाराबा का करवाएंगी। रेहाना अगर आप करवाना करवा देंगी तो ठीक है, नहीं तो फिर हम किसी और से करवा लेते, बाकी लोग हैंड रेस करें, किसने कौन करवाना चाहता है मुदारबा का। चले साइमा आप ही करवा दें दाराबा कभी। दराबा, यदरिबु, इद्रिब। मीनिंग के साथ करूं? जैसे मर्जी, कोई मसला नहीं। अच्छा, सही। दराबा, यदरिबु, इद्रिब, दारिबुन, मदरूबुन, दरब। जजाकल्ला सिस्टर। सिस्टर शमीमा आप सामिया को करवा दें। सामिया यस्माउ इस्मा, सामिह मस्मूह समआ। जजाकल्ला सिस्टर, आपको समझ आई है इसकी शॉर्ट टेबल्स की? जी बिल्कुल, जी बिल्कुल समझ आई है। इसी का हाँ। मैंने आपसे पूछा था कि मैं इसकी प्रैक्टिस कर रही थी तो उसमें मुझसे बहुत गलतियां हो रही थी। अब आपको मैं अब इसी ये को मैं समझ पढ़ आ रही गई ना, थी और अब नहीं, कोशिश कर अब गलतियां नहीं होंगी, अब आप प्रैक्टिस कीजिएगा, अब नहीं होंगी। मैंने आपको बताया ना कि हम इसको जी जी बिल्कुल, अभी आप मुझे आप ज्यादा बेहतर जब समझे। आखिरी सबक में पढ़ेंगे तो फिर इंशाल्लाह भी आपको समझ आना शुरू हो जाएगी, ठीक है। चलें, इंशाल्लाह। अब हम एक और चीज कर रहे हैं, थोड़ा सा दिमाग को अटेंटिव कर लें। ये ना मुश्किल नहीं है, लेकिन ये बाज दफा ना समझ नहीं आती, ऑनेस्टली स्पीकिंग मुझे पहली दफा समझ नहीं आई थी। बिल्कुल मैं आपको ऑनेस्ट बता रही हूँ, हाँ, मुझे ये समझ नहीं आई थी पहली दफा, मुझे भी मुश्किल लगती है। ठीक है। हाँ, ये मुश्किल मुझे लगता पहली दफा है। मैंने सिर्फ रट्टा लगाया था, मुझे इसका कुछ नहीं समझ आई थी। मुझे थोड़ी सी दूसरी दफा भी समझ आई थी, और असल समझ ये मुझे तब आई जब मैंने पढ़ाना शुरू किया, इसलिए मैं कह रही हूँ थोड़ा सा अटेंटिव होकर बैठिएगा। मुश्किल नहीं है, थोड़ी सी ट्रिकी है, ठीक है। समझ आ गई तो बहुत आसान है, ठीक। अब फेल के साथ जुड़े हुए हु, हुम, का, कुम वगैरह की हम प्रैक्टिस करेंगे। कैसे? हमने, याद है हमने जैदन या खैरन,
القرآن، اس طرح کے الفاظ ہم نے لگائے تھے ساتھ، جو ہم نے کہا تھا آبجیکٹ ہوں کے طور پہ آتے ہیں، یاد ہے؟ ہوں جیسے آپ کے سامنے جی جی یاد حل نصرتا زیدن، سوری حل نصرتا زیدن، تو کیا جواب تھا؟ نام نصرتو زیدن. ہے. نصرتا نصرتو میں چینج ہوا تھا، زیدن ویسے ہی رہا تھا کیونکہ زیدن آبجیکٹ تھا، اس پہ کام ہو رہا تھا. ٹھیک. حل صحیح نصرتم زیدن، ہے جی. نعم نصرنا زیدن. ٹھیک. اب فرق کیا آئے گا؟ آپ نے یہ جو زیدن ہے نا، اس کی جگہ پہ ہم لگانا ہے بس. یعنی اس کی جگہ وہ جو ہم نے ہم کا یہ کم نا ضمائر متصلہ پڑھے تھے، جو جڑ کر آتے ہیں، جو جگہ پر آتے ہیں اسم کی، وہ پڑھے تھے نا، پروناؤنز ان کو کہتے ہیں نا، وہ ہم نے یہاں پہ جی لگانے ہوں ہیں. کا یہ کرنا کہاں پر؟ زیدن، سر کو آبجیکٹ کے طور پہ، آبجیکٹ کے نصر مفعول کے توحید طور پہ، جس پر کام ہو رہا ہے اس کے طور پہ. ٹھیک ہے. اب یہ دیکھیں، حل نصرتا، کیا ہم نے کیا پڑھا تھا؟ حل نصرتا زیدن. اب زید کی جگہ لفظ آ گیا ہو. کیا حل نصرتا. اب حل زیدن کا نصرتا تو ہمیں ہوں. اشارہ نہیں پتا تھا، لیکن ہو کا اشارہ ہمیں پتا ہے، تو ہم کیا کہیں گے؟ حل نصرتا ہو. حل نصرتا ہو، کیا ہوں آپ نے اس کی مدد کی؟ اس کی مدد. ٹھیک ہے. سمجھ آئی یہ بات؟ تو جواب ہوں کیا ہوگا؟ نعم جی نصرتو. کیونکہ نعم آپ سے نصر. کوشچن پوچھو تو آپ اپنے جی لیے جواب دیں گے. میں نے مدد کی کس کی؟ اس کی. کیونکہ ہو ہے نا، ہو تو ہو ہی رہے گا، وہ نہیں چینج ہوگا. زیدن ہے، زیدن رہا تھا، ہو بھی جی ہو ہی رہے گا. ہم بھی اگر آئے گا تو وہ بھی ہم ہی رہے گا. لیکن اس میں بھی کا اور یہ اگر آئیں گے تو وہ چینج ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. جو بعد والا ہے، شروع والا تو آپ کو پتا چل گیا نا کہ فیل ہے، وہ تو چینج ہونا ہے. حل نصرتا اگر ہے تو نصرتو. لیکن اگر یہاں حل نصرہ ہو ہوتا ہے، کیا اس نے اس کی مدد کی، تو پھر نعم نصرہ ہو ہوتا، کیونکہ وہ اس کے لیے ہم وہی استعمال کریں گے. یہ کیونکہ آپ کی بات ہو رہی ہے تو آپ جواب میں اپنی بات کریں. حل نصرتا ہو، نعم نصرتو ہو. جی حل نصرتم ہو، نصرت. اب آپ سب کی بات ہو گئی. ٹھیک ہے. سب کی بات ہوگی. پہلے واحد کی بات ہے، اب سب کی بات. نصرتم ہو. اچھا، بیسیکلی لفظ بنتا ہے نصر تم اور ہوں، نصر تم اور ہوں. لیکن عربوں نے اپنی آسانی کے لیے، بولنے کے لیے، کیونکہ ان کو نصر تم ہوں بولنا مشکل لگا، تو انہوں نے اس کو نصر تم ہوں کر دیا. اس کی کوئی لاجک نہیں ہے، بس ان کی مرضی ہے، انہوں نے ایسے کیا. تو اس کو ایسے پڑھتے ہیں، حل نصر تم ہوں، کیا آپ سب نے اس کی مدد کی. تو کیا جواب دیں گے آپ؟ ہم سب نے اس کی مدد کی. ہاں جی، ہم سب نے اس کی مدد کی. تو ہم سب کے لیے کیا؟ نعم نصرنا، ہم سب نے مدد کی ہو اس کی. سمجھ آئیے اس کی؟ جی چلے میں کوشچن کرتی ہوں، جی آپ لوگ بالکل آنسر کیجیے گا. کلیئر ہے حل جی. نصرتا، آپ میرے اشارے بھی غور سے دیکھیں. حل نصرتا ہو. نعم نصرت ہوں. کیونکہ نصرتا ہے تو جواب میں کیا آئے گا؟ نصرتو. نصرتا نہیں آئے گا، نصرتا کا جواب نصرتو ہوگا، اور ہو ویسے ہی رہے گا. حل حل نصرتم جی ہو، کیا آپ سب نے اس کی مدد کی. تو کیا جواب ہوگا؟ نعم اس کی مدد. نعم نصر نہ ہوں. ہاں جی، نعم نصرنا ہو. جی ہاں، ہم نے اس نعم کی نصر نہ مدد کی. ہوں. اس کی آپ پریکٹس کیجیے گا، یہ آپ کو سمجھ آئے گی. آپ اگر جہاں پہ آپ کو پرابلم ہو نا، آپ اس ریکارڈنگ کا یہ حصہ دوبارہ سن لیجیے گا. جب آپ بار بار سنیں گے نا، آپ کو ہوں سمجھ آئے گی. اور ویسے آپ مجھے پوچھ بھی سکتے ہیں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں. جی اب ہم نے یہ کی تھی اس کی ماضی کی پریکٹس. اب ہم کر رہے ہیں مضارع کی پریکٹس. کیسے؟ میں نے آپ سے سوال کیا، حل تنصرو زیدن، کیا آپ نے زید کی مدد کی؟ کیا آپ زید کی مدد کرتے ہیں؟ میں کہہ رہی ہوں کہ کیا آپ زید کی مدد کرتے ہیں؟ تو آپ کیا جواب دیں گے؟ آپ یہ جواب دیں گے نا، نام انصرو زیدن، جی ہاں میں جی زید کی مدد کرتی ہوں. لیکن ہم نے زید کو نام نہیں دیا، وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، زید، بکر، خالد، مسعود، کچھ بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. ہم نے کہہ دیا وہ ہو ہے، وہ ہے جس کا ہمیں نام نہیں پتا. ٹھیک ہے. حل تنصرو ہو، حل نعم تنصرو، تو کیا جواب ہوگا؟ حل تنصرو ہو. دیکھیے میں آپ سے پوچھ رہی ہوں، حل تنصرو
क्या आपने नंसुरु, मदद, नाम क्या मदद नंसुरु, करते हैं हु उसकी, तो क्या जवाब होगा नाम आपने? नंसुरु, नाम अनसुरु। तनसुरु का जवाब क्या होता है? अनसुरु। और हु वैसे नाम अनसुरु। नाम नंसुरु, नंसुरु, हु, अंशुरु जी जैदन। ठीक है। अच्छा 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 अब मैंने सही है। आपसे क्वेश्चन किया हल तंसुरु का तंसुरूना अंशुरु जैदन, तंसुरु। क्या आप सब जैद की मदद करते हैं? तो आपने क्या जवाब देना है? नाम नंसुरु, नंसुरु हम नाम सब है, नंसुरु जैदन। हम जी सब हाँ, मदद हमने करते जैद हैं की ना। मदद करते हैं, लेकिन हमने नंसुरु बात की, फिर वही बात आ हम्म, गई, हम जैद को निकाल देते हैं, हम जैद की बात नहीं कर रहे हैं। हम उसकी बात करें जिसका हमें नाम नहीं पता। उसका नाम कुछ भी हो सकता है, अब्दुल्ला हो सकता है, अब्दुल रहमान हो सकता है, खालिद हो सकता है, अली हो सकता है, कुछ भी नाम हो सकता है। ठीक है। अब हम उसका नाम नहीं ले रहे, उसकी जगह हम कह रहे हैं हु। क्या कह रहे हैं? हु, यानी वो कोई हु, भी है। ठीक है। हल तंसुरूना हु। तंसुरु मैं आपसे पूछ रही हूँ हल हु, तंसुरूना हु, क्या आपने उसकी, आप सबने उसकी मदद की? तो क्या जवाब देंगे? नाम नंसुरु, ना, नंसुरु हु, क्योंकि हु है ना, जैदन की जगह हमने न- हु लगा दिया है, ऑब्जेक्ट को हमने हु कर दिया है। ठीक है। नंसुरु चेंज होगा, ठीक है, हु वैसे ही रहेगा। का या ये होगा नंसुरु तो हु, का या कुम होगा, फिर चेंज होगा, वरना हु वैसे ही रहेगा। तो हल तंसुरूना हु, नाम नंसुरु तन्हु हु। हु, यही हमने यहाँ पे किया, ये देखिए, नाम शुरू। सिर्फ जैद की हाँ जगह आप हमने हु हाँ लिख दी सही। है। जैद तो हमें पता है ना उसका नाम है, आगे हमने हु लिख लिया, हमें नहीं पता उसका नाम क्या है। ठीक है। बस ये आपने करना है, प्रैक्टिस करेंगे ना आपको आता जाएगा। हल तंसुरु हु, क्या आपने उसकी मदद की? नाम अनसुरु हु, जी हाँ हमने उसकी मदद की। हल तंसुरूना हु, क्या आप सबने उसकी मदद की? नाम नंसुरु हु, जी हाँ हम सबने उसकी मदद की। अब अम्र में भी वैसे ही आ जाएगा, उनसुर जैदन, जैद की मदद करो। क्या जवाब होगा? अनसुरु जैदन, मैं जैद की मदद करता हूं या करती हूँ या करूंगा। उनसुरु जैदन, जैद की मदद करो, यानी सबसे कहा जा रहा है तुम सब जैद की मदद करो। नंसुरु, नंसुरु जैदन, नंसुरु, हम सब जैद की मदद करते हैं। अब जैद की जगह हमने हम हु सब लिख लिया। रहते हैं। उनसुर हु, उसकी मदद करो। कौन? वो जो गायब है, जो हमें नहीं पता कौन है। उनसुर हु, उसकी मदद करो। तो क्या जवाब होगा? अनसुरु हु, मैं उसकी मदद करता अंशुरु हूं या करूंगा, दोनों सूरतों में ये। अंशुरु। फिर हुक्म दिया ठीक है, उनसुरु हु, तुम सब उसकी मदद करो। उसकी, हु उसकी, ननसुरु हम सब मदद करेंगे, हु उसकी। ओके, समझ आइए कुछ के नहीं? जी जी जी, बिल्कुल आई है। अच्छा हाँ चले, थोड़ी थोड़ी अब तो इसको, आई है। इस पे जरा गौर करें, इसके जवाब पे, फिर आपको थोड़ी और समझ आएगी। समय तुम, हमें तो समय तुमु हु, मैं इशारा भी कर देती हूँ। समय तुमु हु, क्या जवाब होगा? समय तुमु हु। आप सब उसको सुनते हैं, हमें तो आप सब आप सब वहां, उसको आप सब सुनते यहाँ, हैं, आप आप सब नहीं सब, लिखा? नहीं ये सुनते हैं, नहीं, ठीक ठीक है समय तो तुम है तो सुना होगा, आप माजी है ना, समय तुम माजी है। समय तुम, समय तुम हु। उन सब ने सुना उसे सब बी, उन सब ने सुना उसे जी बिल्कुल, सुना तुम सबने उससे सुना उसे, आपने लिखा हुआ तो तुम तुम सब भी वही होता है। ठीक है। अब ठीक है, ये मुदारी हो गया, यस्माउना कुम। अब आपने थोड़ा सा गौर करना है, यस्माउना कुम, यस्माउन, अब इसमें गायब पहले आ गया, आप बाद में, यस्माउना कुम। उन सब ने मदद की आपकी, है ना? वो नहीं मदद करते सुन हैं आप, नहीं, वो सब यस्माउना है ना, सुनते हैं सुनते। हाँ हाँ जी, हाँ जी, उन्हें, वो सब वो सुनते सब हैं सुनते हैं, आपको, आपको, आप वो सबको, सब क्योंकि कुम है ना। सुनेंगे जी का ये गुमना। आप सबको जब डी तक होगा, डी है ना? वो सब वो बी, सुनेंगे आप बी सबको। हाँ जी जी, जी दोनों आएंगे, डी बी होगा। और डी दोनों, बिल्कुल ठीक, माशाल्लाह, अब आपको थोड़ी थोड़ी समझ आ वो रही है। सब सी और डी सुनेंगे, आ दोनों जाएगी, सुनते आपको ये समझ आ जाएगी। अच्छा अब फिर आ गया, अब फिर वो गायब की सब बात पहले होगी, सुनेंगे आप यंसुर नी, सबको। यंसुर नी, नी, यंसुरु, उसने यंसुरु मदद की, यंसुरु यंसुरु। नहीं नहीं, उसने हम मदद की नहीं, मुदारे है। मदद, यंसुरु उसने वो नी, मदद करता है, बी और सी, वो मदद करता है, वो जी मदद करेगा बिल्कुल मेरी, सही, वो मदद मदद कर करेगा और मदद करता है। चले, मेरी, है फर्ज मेरी, कुरु, सॉरी, मेरी हाँ फर्ज कुरु मेरा जिक्र नी, करो, गुजार फर्ज करो, कुरु नी, बस। पस
बस मुझे याद याद हाँ, सॉरी, ये फज गुरु होगा, फज गुरु नी, फज गुरु नी, बस एक याद करो बस बस मुझे याद करो मुझे मुझे, बस बिल्कुल, याद करो बिल्कुल, मुझे मुझे एक बिल्कुल सही। आप इसके टुकड़े कर लेंगे ना, आपको एक आसानी हो जाएगी। याद करो चलें। मुझे जी बस जी हल, जी मैंने ये किया। हल तन तंसुरू सुरुनी, हाल हल तंसुरू तन सुरु क्या नी, क्या जवाब होगा? क्या तुम मेरी को मदद करते हो यहाँ ना का हम ही कुंडा अंसुर देखें, अंसुर हल तंसुरु नी है, तो तंसुरु का जवाब अंशु अंसुरु नाम हो है, जाएगा और अंसुर नी का जवाब का हो गया, तो क्या होगा? बी बी, बी नाम अंसुरु नी। नाम अंसुर है। जी जी कुंडा हल समय का तो ही कुंडा का ही कुंडा हल, हल जकरा जकरा कुमुल्ला, हल जकरा कुमुल्ला, क्या क्या आप आप सब सब अल्लाह का अल्लाह का जिक्र करते जिक्र हैं? ना हम जकर जकर नाम जकरना जकर अल्लाह। नल्ला बी बी होगा ना जी, जकर बिल्कुल। अल्लाह हो जी। चैलेंज, आज का नुक्ता तालीम, जन्नत में आला मकाम पर नाम पहुंचे। जपन अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के रोज साहिबे कुरान से कहा जाएगा, पढ़ो और चढ़ो, यानी मर्तबा में ऊपर चढ़ो, जैसे कि तुम पढ़ा करते थे दुनिया में तरतील के साथ। तुम्हारा मर्तबा उस आखिरी आयत पर होगा जो तुम पढ़ोगे। यानी अब आप ये ये देखिए कि जुबानी के हम, लिए जी, जो ये जुबानी जो हिफ्स किया हुआ होगा उसके नहीं लिए नहीं, है। आपने जो आप पढ़ते हैं ना, जो भी, अगर आप जरूरी नहीं सब लोग हिफ्स कर सकते हो, हिफ्स करने का तो बहुत अजर है ही है, लेकिन आपको, आप देखें, अगर आप जिंदगी में कुरान पढ़ रहे हैं ना, देख के भी पढ़ रहे हैं, तो उस दिन अल्लाह ताला आपकी जुबान से खुद ब खुद कुरान के अल्फाज निकलवाएगा। माशाल्लाह मैं समझती थी जितना जुबानी याद है उतने नहीं, जुबानी मकाम याद होंगे। करने का अजर बहुत ज्यादा है। एक देखिए, लाजम तो नहीं। अगर आपको जुबान, देखिए, हमें नहीं पता हमारी जिंदगी कितनी है, हम पूरा कुरान पाक हिफ्स कर सकेंगे कि नहीं, तो हम जितना पढ़ रहे हैं वो उसको तो हम ज्यादा गौर से पढ़े ना, जितना हम फौरन कोशिश किए। जी जी और जी अल्लाह ताला ने हमारी नीयत देखनी है बेसिकली। तो और बिल्कुल पढ़ना कैसे? बिल्कुल। तरतील के साथ। तरतील कहते हैं ठहर ठहर के, जिसमें आपको उसका मफहूम समझ आए। हम अक्सर अक्सर कुरान पाक बहुत तेजी में पढ़ते हैं, ये हमारी जी एक हाँ कमजोरी कह लें, ठीक है। लेकिन कोशिश करें कुरान को तरतील के साथ ठहर ठहर के पढ़ें, क्योंकि मर्तबा उस आयत पर होगा जो हम उस वहां पे पढ़ेंगे, और वही आयत हमसे पढ़ी जाएंगी हम जिंदगी में पढ़ते होंगे। ये जहन में रखिए, इसलिए कोशिश करें कि पूरे कुरान पाक को पढ़े। ये जो हम कुछ सूरतों की आदत बना लेते हैं ना, वो भी शायद इतनी कामयाब नहीं है। हम में से बहुत सारे लोग मेहनत करते हैं इस दुनिया में घर बनाने के लिए। आम तौर पे जब घर तैयार होता है तो लोग अधेड़ उम्र को पहुंच चुके होते हैं, और बास तो उसमें दाखिल होने से पहले ही मर जाते हैं। ये आपने भी बहुत सारे लोगों को देखा होगा, एक्सपीरियंस किया होगा। हम जानते हैं कि हम इस घर में हमेशा रहने वाले नहीं हैं, हम सबको पता होता है, शायद बहुत भी हो तो अगले 25 साल तक भी नहीं। अब वैसे तो हमें ये भी नहीं पता कि हम जो घर बना रहे बिल्कुल हैं वो मुकम्मल होने तक भी हमें जिंदा रहना है या नहीं। हम इस दुनिया में जितना ज्यादा जिंदा रहेंगे, हमारा बुढ़ापा उतना ही परेशान कौन होगा, ये भी हकीकत है। हम ऐसा घर बनाने में मसरूफ है और उसमें सुकून तलाश कर रहे हैं जिसमें हमें नहीं पता हमें रहना भी है या नहीं, और अगर रहना है तो कितना अरसा रहना है। तो फिर क्यों ना हम उस जगह घर बनाने की बिल्कुल कोशिश करें जहां हमने हमेशा रहना है, जहां पे हमें मौत नहीं आनी। हमेशा की तरक्की है साहिबुल कुरान के लिए। हाफिज कुरान जो पढ़ता भी है, सिर्फ पढ़ना काफी नहीं है, उस पर अमल करना भी जरूरी है। अस्तगफिरुल्लाह, ये मैंने देखा है, आप लोगों ने भी यकीन नहीं देखा, नहीं भी होगा तो सुना जरूर होगा कि बहुत सारे हफ्फाज ऐसे होते हैं जो कुरान पढ़ते थे लेकिन उनको पता नहीं होता कुरान में लिखा क्या है। वो आपको अलिफ लाम बिल्कुल मीम से लेके सूरह नास की आखिरी आयत वन्नास सारा सुना देंगे, लेकिन उनको पता नहीं होगा उसमें क्या लिखा है, या अगर पता भी होगा तो वो उस पर अमल नहीं करेंगे। तो ये दर्जा उसके लिए जो अमल भी करेगा, समझेगा और अमल करेगा। कुरान समझेंगे तो हिफ्स करना भी आसान हो जाएगा। अभी से नियत कर लीजिए कि हम कुरान समझेंगे और हिफ्स भी करेंगे इंशाल्लाह ताला। आपको मैं एक और चीज बताती हूँ, इंशाअल्लाह। कोशिश कीजिए, इंशाल्लाह मुझे पूरी उम्मीद है आप सब क्यूसी टू करेंगे। तो जब आप क्यूसी टू शुरू करें ना, क्यूसी टू में पहले पारे का एक पाव पढ़ाया जाएगा 20 लेसन में, ठीक है। आप जी नियत ठीक कर है लें कि आप उस एक पाव को जो जो आयात आप जिस क्लास में पढ़ेंगे, हफ्ते में 2 दिन क्लास होती है, वो भी या एक दिन या 2 दिन, 2 घंटे की, टोटल 2 घंटे की क्लास, जितनी आयात पढ़े वो उसको उस हफ्ते में याद कर लें। जब आपका QC 5 कंप्लीट होगा ना, इंशाअल्लाह। आपको पूरा पारा याद हो जाएगा, और इस तरह से याद करना आसान भी है। माशाअल्लाह बहुत सारे लोग ऐसे करते हैं, सही ठीक है। है?
माशाल्लाह। जरूरी नहीं है कि पूरा कुरान हिफ्ज हो, जितना भी हिफ्ज करेंगे उतना अम्मी ही अरे दर्जात से में मुझे बुलंदी लगा था मिलेगी, मैं और कहाँ से ऐसी तैयार नेमतें मिलेंगी जो कभी ना खत्म होंगी और है। ना कभी कम होंगी। कोर्स 2 के अच्छी लिए होती है तैयार है, यादें। क्योंकि हमने क्या करना है, कुरान पे गौर व फिक्र करना है और नसीहत हासिल करना है। हमने पहला स्टेप आप देखें क्रॉस कर लिया है। टोटल 20 स्टेप है, ठीक है, पहला स्टेप हमने क्रॉस कर लिया है QC 1 से। अगला 2 3 4 5, 2 3 4 5 तक पहला पारा पढ़ाया जाएगा, 5 में पहला पारा कंप्लीट हो जाएगा, फिर QC 6 में जाके आप सूरह बकरा पूरी पढ़ते हैं, ये तो और QC डी 7 में वाला फिर है आप ना, बाकी सारा 7 जो। कुरान पाक जो है उसको, उस पे गौर व फिक्र करते हैं। QC 7 जो है वो फिर कंटिन्यू रहता है, ठीक है। तो आपने माशा पहला स्टेप उठा लिया है, क्योंकि तकरीबन 20 घंटे की क्लास में आपने ये सीख लिया है। और बाकी जो कोर्स है 19 स्टेप्स आपके बाकी रह गए हैं। इंशाल्लाह ताला अल्लाह से दुआ करें कि वो हमें यहाँ पे ना रोके, बल्कि हमें कभी भी ना रोके, हम अपनी जिंदगी की आखिरी सांस तक कुरान को सीखने और सिखाने वाले बन जाए। अल्हम्दुलिल्लाह, ये माशाल्लाह सब माशाल्लाह। के सब खूबसूरत फूलों का एक पूरा गुलदस्ता आप सबके नाम, क्योंकि आपने अपना जो पहला टारगेट, पहला स्टेप उठा लिया और पहला टारगेट अचीव कर लिया, यानी दो सौ वहां से और अल्फाज के लिए भी 232 अल्फाज आपने सीखे, पढ़ाया है। जो कुरान में 41,111 पारा है। 7 होमवर्क मैंने आपको कहा था, इन होमवर्क को अपनी आदत बना लें, ना सिर्फ इस कोर्स के लिए बस बल्कि इस कोर्स के बाद भी। 2 तिलावत के, 5 मिनट मुसहफ से देखकर, 5 मिनट हाफ से। आप पहले भी तिलावत करते हैं, लेकिन अब तिलावत करते वक्त आपने गौर करना है कुरान के अल्फाज पे। 2 पढ़ने के, किताब से, पॉकेट बुक या शीट से, जब तक आप QC 2 नहीं स्टार्ट करते आप इसी किताब को बार बार पढ़ते रहें, ताकि आपकी दोहराई होती रहे। इस कोर्स का लफ्जी तर्जुमा और कवायद का MP3 सुनना। अब तो यूट्यूब पे सारे लेक्चर्स अवेलेबल होते हैं, आप उनको देख सकते हैं और वहां से सीख सकते हैं। अपने साथी से कोर्स की बातें करना, और नमाजें, मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत करना, खास तौर पे वो सूरतें जिनके मीनिंग्स आपको आते हैं। आप मुंतखब हैं और ये इंतखाब अल्लाह ने किया है। अल्हम्दुलिल्लाह, आप उन खुशकिस्मत लोगों में से हैं जो QC 1 के एंड तक पहुंचे, वरना रजिस्ट्रेशन बहुत लोग करवाते हैं। आप यकीन करें, 100+ रजिस्ट्रेशन थी, और अब आप देख सकते हैं कि इस वक्त कितने पार्टिसिपेंट्स मौजूद हैं। तो ये इंतहाई अल्लाह के खुशकिस्मत और चुनिंदा लोग हैं जो यहाँ तक माशाल्लाह। पहुंचे हैं। और इस आपने यहाँ नहीं रुकना है, अल्लाह के इस इंतखाब को नजरअंदाज नहीं करना है, आगे बढ़ना है, कुरान को सीखने और सिखाने का अमल जारी रखना है, कुरान से जुड़े रहना है। अल्लाह ताला से दुआ करनी है, रब्बी जितनी इल्मा, ए अल्लाह कुरान की क्लास में कुरान को सीखने में हमारी मदद कर, टीचर बनिए। आपने इस सबक में जो सीखा उसको आमीन। सिखाना बहुत आसान है, तो फिर सिखाइए, सबसे बड़ा फायदा आपको होगा, आप खुद अच्छा सीखेंगे। ट्रेनिंग चाहिएगी तो वो भी मिलेगी इंशाल्लाह ताला। और मुझे पूरी पूरा यकीन है कि आप सब जो है वो आ, हो सकता है 3 महीने, 6 महीने या साल बाद QC 1 के टीचर के तौर पे मुझे मैसेज कर रहे होंगे कि मैम हमारी पहली क्लास है, इंट्रोडक्टरी क्लास है, तो हम चाहते हैं आप उसमें शिरकत करें। यकीन करें, मेरे लिए इससे ज्यादा फख्र की कोई बात माशाल्लाह। नहीं है दुनिया में। इंशाल्लाह। मैं इंतजार इंशाल्लाह। करूंगी। इंशाल्लाह। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुभानक सुभानल्लाहि सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा।